मौला सभी और क्या चाहता है, बस मग़फ़िरत की अता चाहता। की हैं अपनी किताब जामे तिरमिज़ी के अंदर। एक के अंदर लफ्ज़ हैं कि हाथ बांधे तहत सुर्रत, नाफ के नीचे, और एक में लफ्ज़ है फ़ौक़ सुर्रत, नाफ के ऊपर। बस इसके अलावा तीसरा तरीक़ा उन्होंने नहीं लिखा। ये इमाम बुखारी रहमहुल्लाह के शागिर्द हैं। इनकी किताब सियाह सित्ता के अंदर शामिल है जामे तिरमिज़ी। तो ये हाथ बांधने की मसनून जगह, मसनून तरीक़ा है। हदीस पाक के अंदर हाथों के बांधने के बारे में और जो हदीसें आती हैं, ये तो मकाम हो गया कि हाथ नाफ के नीचे, नाफ पर बांधने हैं। कैसे बांधने हैं इसके बारे में मुख्तलिफ़ हदीसें हैं। मैंने कल भी अर्ज़ किया था कि फ़िक़्ह हनफ़ी का कमाल ये है कि वो तमाम हदीसों पर अमल कराती है, किसी हदीस को छोड़ती नहीं है। और असल में अहल हदीस है ही वही जो सारी हदीसों को मानता है। जो एक हदीस को माने, चार का इनकार कर दे, वो मुनकिर हदीस है, वो अहले हदीस नहीं है। एक हदीस में यह आता है कि एक कलाई को दूसरे हाथ से पकड़ लो, जैसे यूँ समझ लो ये पकड़ लिया है। एक हदीस में यूँ कलाई को पकड़ने का आता है। दूसरी हदीस के अंदर एक हाथ के सीधे जानिब को दूसरे हाथ की पुश्त में रखना, जैसे ये रखा हुआ है, यूँ आता है। और तीसरी हदीस पाक में एक हाथ को दूसरी हाथ की कलाई पर रखना, ये कलाई के ऊपर रखा हुआ है, यूँ आता है। अब फ़िक़्ह हनफ़ी ने क्या किया, उसने ये तरीक़ा बताया, इन दो से यूँ पकड़ लो। अब ये पकड़ने वाली हदीस पे अमल हो गया। अब ये हाथ का हिस्सा इस हाथ के ऊपर आ गया, ये दूसरी पर अमल हो गया। ये तीन उंगलियां सीधे कलाई के ऊपर आ गई, अब ये तीसरी हदीस पे अमल हो गया। अब कोई हदीस छोड़ी नहीं है, सारी हदीसों पर अमल किया है। अब बताओ, एक बंदा तीन हदीसों पर अमल करे और एक बंदा दो का इनकार कर दे, एक पर अमल करे, तो हदीस पर अमल कौन कर रहा है? जो तीनों पर अमल कर रहा है, ना कि वो जो दो का इनकार कर रहे के, दो को छोड़ करके सिर्फ यूँ हाथ पे हाथ रख के यूँ खड़ा है। अब ये बंदा एक हदीस पे अमल कर रहा है, बाकी दो का इनकार कर रहा है या उनको छोड़ रहा है। क़ियाम के अंदर जो हमने पढ़ना है उसमें पहले नंबर पे हमने अल्लाहु अकबर कहना है, दूसरे नंबर पे हमने सना पढ़नी है, तीसरे नंबर पे तावुज़ तस्मिया पढ़ना है, फिर उसके बाद फ़ातिहा शरीफ पढ़नी है। फिर पूरे कुरान मजीद में से जहाँ से तुम्हें आसानी हो, मुयस्सर हो, तो वहाँ से तुम किरात कर लो। चाहे कोई छोटी पूरी सूरत पढ़ लो या किसी बड़ी सूरत का कुछ हिस्सा पढ़ लो, जो तुम्हें अच्छी तरह से आता है वो तुमने किरात कर लेनी है। अब तुम्हारे क़ियाम वाला ये अमल पूरा हो जाएगा। अब इसके बाद नंबर आएगा रकू का। अब रकू में जाते हुए तुमने अल्लाहु अकबर कहना है। फिर रकू में जब तुमने चले जाना है तो अब यहाँ तुमने तीन बातों को, तीन चीज़ों को सीधा रखना है। नंबर एक, टांगों को सीधा रखना है। अगर कोई उज़्र ना हो तो जैसे घुटने को आगे मोड़ लेते हैं, टांग सीधी नहीं होती, तो ये मुनासिब नहीं है। मुनासिब यह है कि टांग बिल्कुल सीधी खड़ी हो, अगर कोई उज़्र तकलीफ़ नहीं है। हाँ, अगर कोई तकलीफ़ है तो फिर तो हदीस पाक है अल माज़ूर ला युख़ज़, माज़ूर पर कोई मुआख़ज़ा नहीं। माज़ूर को अल्लाह ने बड़ी सहूलत दी है, उसके लिए जैसे आसानी है वो वैसे कर सकता है। तो नंबर एक, टांगें सीधी हों। नंबर दो, कमर सीधी हो, सर तक, सर समेत पूरी कमर फरमाया ऐसे सीधी हो कि अगर पानी का गिलास ऊपर रख दिया जाए तो वो सीधा खड़ा रहे। और नंबर तीन, बाजू सीधे हों। कोहनियों को यूँ भी नहीं करना, बाहर की तरफ निकाल के बहुत सारे लोग नीचे झुक जाते हैं, बल्कि जैसे बिल्कुल बाजू सीधे हैं इसी तरीके से। और उंगलियों को फैला के घुटने को पकड़ लेना है, उंगलियों को फैला के घुटने को पकड़ लेना है। और वज़न ऊपर वाले जिस्म का घुटने पर डालना है, पूरा हाथ का वज़न वहाँ टिका हुआ हो। ये मर्द के रकू करने का तरीका है। औरत और मर्द की नमाज में फ़र्क है, और ये फ़र्क नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक से, अज़वाज मुतहरात की नमाज से, सहाबियात इज़ाम की नमाज से पूरे का पूरा हदीस की किताबों में मौजूद है।
جیسے مرد کا عورت کے باقی بہت سارے مسائل کے اندر فرق ہے، تو یہاں پر بھی اللہ نے عورت کے لیے یہ ہے کہ وہ اس طریقے سے نماز پڑھے جس میں اس کا پردہ زیادہ سے زیادہ رہے۔ چاہے وہ اکیلی گھر میں ہی نماز پڑھ رہی ہے تب بھی شریعت اس کے پردے کا اہتمام زیادہ کرتی ہے۔ اس لیے نماز کے اندر عورت اب یہاں رکوع کے اندر صرف ہاتھوں کو اتنا لے جائے گی کہ گھٹنے تک ہاتھ پہنچ جائیں، وہ انگلیوں کو پھیلا کے گھٹنے کو پکڑے گی نہیں، بس گھٹنے تک انگلیاں لے جائے گی۔ اب وہ اوپر والے وجود کے حصے کا اس گھٹنے پر بوجھ نہیں ڈالے گی، وہاں ہاتھ لگائے گی صحیح لیکن بوجھ نہیں، یعنی اس کی کمر بالکل سیدھی نہیں ہوگی۔ تو یہ رکوع کا فعلی عملی یہ طریقہ ہے۔ اب رکوع کے اندر تسبیح پڑھنی ہے سبحان ربی العظیم، اس کو 3 دفعہ پڑھ لے، 5 دفعہ پڑھ لے، 7 دفعہ پڑھ لے، طاق کا لحاظ رکھنا اولا ہے۔ اگر امام کے پیچھے ہے تو یہ پڑھتا رہے جتنے تک کہ امام سامع اللہ لمن حمدہ شروع نہ کرے، یہ اتنے تک پڑھتا رہے۔ جس وقت امام سامع اللہ لمن حمدہ شروع کرے تو یہ بھی تسبیح بند کر دے۔ اب امام نے کہنا ہے سامع اللہ لمن حمدہ، اس نے کہنا ہے ربنا لک الحمد۔ اب رکوع پورا ہو جائے گا، اس کے بعد قومہ شروع ہوگا، اس کو قومہ کہتے ہیں، رکوع کے بعد کھڑے ہونے کو قومہ کہتے ہیں۔ اس لیے رکوع کے بعد 1 دفعہ کمر کا سیدھا ہونا واجب ہے۔ یاد رکھیے، اگر بندہ رکوع میں تھا، بھائی میں تھوڑا سا اوپر ہو کے نیچے سجدے میں چلا گیا تو اس کا واجب چھوٹ گیا، اور واجب چھوٹنے سے نماز اتنا ناقص ہوتی ہے، شریعت کہتی ہے کہ اس کو دوبارہ پڑھو، اس نماز کو دوبارہ پڑھو، یا سجدہ سہو کرو یا پھر دوبارہ پڑھو، اتنا نماز ناقص ہوتی ہے اگر نماز کا کوئی واجب چھوڑ دیا جائے۔ تو سجدے کی رکوع کی حالت کے اندر ایک تو یہ کہ ان 3 چیزوں کو سیدھا رکھنا ہے، ٹانگوں کو، کمر کو اور بازو کو، اور سر کو نہ تو نیچے بالکل جھکا دینا ہے نہ اوپر کو یوں اٹھا دینا ہے، بلکہ سر بھی پشت کے برابر رہے، اور نگاہ اس وقت انسان کی پاؤں پر رہے، پاؤں کی پشت پر رہے، انگوٹھوں پر رہے، یعنی اپنے پاؤں پر اس کی نگاہ رہے رکوع کی حالت میں۔ یہ رکوع کرنے کا مسنون طریقہ ہے۔ اب رکوع سے کھڑا ہوگا تو میں نے عرض کہ اس کو قومہ کہتے ہیں۔ اب قومے کے اندر اٹھتے ہوئے کہنا کیا ہے؟ سمع اللہ لمن حمدہ۔ اگر اکیلا ہے یا امام ہے تو یہ کہنا ہے، اور اگر مقتدی ہے تو امام نے کہنا ہے سمع اللہ لمن حمدہ، اور مقتدی نے کہنا ہے ربنا لک الحمد۔ اب بالکل سیدھا کھڑا ہو جائے گا، یوں سیدھا کھڑا ہو جائے کہ 1 دفعہ پورے جسم کی حرکت رک جائے، ہر چیز جسم کی اپنی جگہ پر آ کے ٹھہر جائے، پھر آگے سجدے میں جانے کے لیے پھر حرکت کرنی ہے، اور سجدے میں جانے کے نیچے جھکنا جس وقت شروع کرنا ہے تو ساتھ ہی شروع کرنا ہے اللہ اکبر۔ اب جو نیچے جو جاتا چلا جائے گا اللہ اکبر کہتا چلا جائے گا، نیچے سجدے تک پہنچے گا، اللہ اکبر بھی مکمل ہو جائے گا۔ اب سجدے کے اندر انسان نے سجدہ مرد نے اس انداز سے کرنا ہے کہ بندے کے پاؤں سیدھے کھڑے ہوں، دونوں پاؤں یوں سیدھے کھڑے ہوں، اور اس کی انگلیوں کا جو بھی زمین پر ٹک سکتی ہیں، مصلی پر صف پر ٹک سکتی ہیں، ان کا رخ قبلے کی طرف ہو جائے۔ یوں پاؤں پر تھوڑا سا زور دے گا، پاؤں کو یوں پیچھے ٹیکے گا کہ انگلیاں قبلے کی طرف، انگوٹھا ہے اس کے ساتھ والی 1 انگلی 2 انگلی جتنی وہ مڑ سکتی ہیں وہ قبلے کی طرف ہو جائیں، تو یہ مسنون طریقہ ہے۔ پاؤں سیدھے کھڑے ہوں گے، اور ٹانگیں اس کی جس کو رانے ہم کہتے ہیں، گھٹنے سے اوپر کمر تک یہ سیدھی ہوں، بالکل سیدھی ہوں، پیچھے کو یوں ترچھی نہ ہوں۔ ہم آگے چونکہ سجدہ پورا نہیں کرتے اس لیے ہماری رانیں پھر پیچھے کو ترچھی رہتی ہیں، یہ بالکل سیدھی ہوں۔ اب جس وقت بالکل یہ سیدھی ہوں گی، یہ سجدہ کرے گا، سجدہ اس کا آگے کو لمبا ہو جائے گا، اور سجدہ لمبا ہونے کی وجہ سے اس کی جو یہ کوہنیاں ہیں یہ گھٹنوں کے ساتھ نہیں لگیں گی، یہ گھٹنوں پر نہیں ٹکیں گی، یہ گھٹنوں سے آگے ہو جائیں گی، اور اس کے جو ڈولے ہیں یہ بازو یہ پیٹ سے جدا ہو جائیں گے، پہلوں سے جدا ہو جائیں گے، اور پیٹ اس کا ران سے جدا ہو جائے گا، اور ران کا پچھلا نچلا حصہ پنڈلی سے جدا ہو جائے گا۔ اور سجدے میں
بالکل ہاتھ جیسے ہم نے تکبیر تحریمہ کہتے وقت یوں کیے تھے تو سجدے کی حالت میں ہاتھ بالکل یوں ہوں گے کہ یہ انگوٹھے یہاں ناک کے برابر آ جائیں گے، یوں باہر سے کان کے برابر ہوں گے، اور بالکل ایسے ہی ہاتھ ہوں گے چہرے کے سائڈوں پر، اس کے درمیان میں چہرہ ہوگا، نہ ہاتھ پیچھے ہونے ہیں چہرے سے، نہ ہاتھ آگے ہونے ہیں چہرے سے، اور یہ کلائی